السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا بچہ کل ڈینگو وائرس سے وہ طبیعت خراب ہونے سے کریٹیکل ہو کے انتقال ہو گیا. وہ فیوچر میں کسی اور کے ساتھ نہ ہو, اپنے بچوں کی خاص طور پہ یہ بخار کی طرف سے غور کریے, ٹیسٹاں کرائیے, اچھی جگہ لے کے جا کے بتائیے, صاف صفائی کا خیال رکھیے اور تمام بچوں کو ذرا صاف صفائی سے رکھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت افسوس کی بات ہے کہ میں یہاں پر طلاب کٹا امان نگر بھی جو ابو بکر مسجد کے نے ایک مکان میں آئی ہوں بھائی صاحب کے, اور خیر میرے بھی بھائی ہوتے وہ ناطے سے دیکھے تو وہ بچے کا بہت سیریس کنڈیشن ہونے کے, جب تک فاروق علی صاحب جو ہے سو علاج کرے 5-6 دن, اس کے بعد بالکل سیریس ہونے سے بچے کو ریمبو ہاسپٹل میں تبدیل کرے, وہاں پر بچے کا انتقال ہو چکا ہے. ہم کو بڑے افسوس کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو جو ہے سو فیوچر میں کوئی بھی بچوں کو بخار آیا تو بالکل آپ لوگ پہلے ٹیسٹ کرائیے, کوئی اچھے دواخانے میں بتائیے, گھروں میں صاف صفائی رکھیے. میں کو جیسا اطلاع ملی کہ میں اویسی ہاسپٹل پہ تھی, جیسا میں کو اطلاع ملی میں ایم ایل اے صاحب کو بھی اطلاع کریے, ایم پی صاحب کو بھی اطلاع کر کے میں آپ کے گھر پر آئی, مکان میں مل کے گئی کل, اور انشاءاللہ ابھی بھی آئی ہوں. جیسا کہ ملیریا کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ لوگوں کو لے کے آئی, صاف صفائی کے لیے بھی بولی ہوں میں انشاءاللہ. جیسا کہ ہمارے گھروں میں بہت سارے لوگ جو سو ملیریا کے لوگ آتے دوا ڈالنے کے لیے نہیں ڈالنے دیتے, آپ لوگ ویسا مت کریے, وہ لوگ کوئی دوا کوئی دوسری نہیں ڈال رہے کہ دوا ڈال رہے ہیں, جو کیڑے رہتے اندر کے پانی میں ان شاء اللہ کوئی ایسی پاس نہیں. بار بار آپ لوگوں سے صاف صفائی رکھیے, اپنے اپنے بچوں کی نگرانی کریے, جیسا کہ بخار آیا آپ لوگ لے کے مت بیٹھیے, کوئی بھی ہاسپٹل میں نزدیک ہو یا دور ہو ہاسپٹل پہ بتائیے, آپ لوگ لاپرواہی مت کریے. آج بڑی افسوس کے ساتھ کہتے کہ ہمارے بیچ ہمارے بیچ میں نہیں رہا, بڑی افسوس کی بات ہے کہ میں لوگوں کو بول تو نہیں سکتی, نراضا خبر نہیں اللہ میں آپ بچے کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے. میں کو جیسا میں کو ایم ایل اے صاحب بولے کہ آپ جائیے رپورٹ دیکھیے, میں رپورٹ دیکھی ہوں, رپورٹ میں لکھے ہوا ہے کہ ڈینگو ہوا بول کے لکھے دیے رینبو ہاسپٹل میں, بچے کو جو سو بہت بہت طریقے سے ہم لوگ کو بھی اچھا نہیں لگا, اور تقریباً کچرے کے جو کچرے کی طرف کا نہیں ہے, غلط بات ہے, دوسری طرف کا نہیں ہے, الیکشن میں کیا بات ہے, یہ کچرے کی کنڈی بچے کا لائے ہیں, پائپ لائننگ چل رہی تھی شنکر کے آگے روک دیے تھے اپن نے, پیدل دورہ کر رہے ہیں لوگوں پائپ لائننگ چل رہی ہے کیونکہ لوگ ہم کو تانے مارتے ہیں, جیسا کہ دسہرا تھا ان کا چار دن سے وہ کام بند رکھے تھے, آج اور کل دو دن میں پوری صفائی ہوئی, پیسے نہیں ہیں کل میں کو ٹھہر کے شاہ نام فنکشنال کرنے آدھا گھنٹہ ٹھہر کے میں پورے کچرے کی صفائی کر کے گئی, جیسا نشے من نگر ہے نشے من نگر میں بھی ٹھہر کے صاف کرا لیں گے, میں ان شاء اللہ یہ نہیں ہو سکتا میں یہاں پر کوشش کر رہی ہوں اچھا کام کرا کے دوں گی. میں بار بار عوام سے یہاں کی تالاب پٹی کی اپیل کرتی ہوں کہ گھر صاف رکھیے, بچوں کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ باہر سے لا کے کھانا مت دیجیے, جو بھی ہے آپ لوگ بچوں کی صفائی رکھیے, ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم ایسا کوئی کام نہیں ہوئے گا. بہت بڑی بچے کا صدمہ ہے کہ معصوم جان چلے گئے, کسی کے اولاد چلے گئے, وہ بھی ہمارا چھوٹا معصوم بچہ اس تھا, خیر میں اللہ ان کے والد صاحب کو صبر دیجیے, ان شاء اللہ تعالیٰ بچے کو جنت دے پھر دوست میں جگہ آتا رہے. بس ایم ایل اے صاحب بھی بولے کہ آپ جائیے, جو بھی بات ہے میں آیا بعد میں 17 تاریخ کے بعد بات کریں گے ڈپارٹمنٹ سے, ہم لوگ بات کریں. سینکشن ادھر ہے جو روڈ امیڈیٹلی ٹیک اپ کر کے پورا کمپلیٹ کر دیتا ہم روڈ کا, ایون دو دیر از نو سینکشن چینج آف سائٹ کر کے بھی وہ روڈ کمپلیٹلی ٹیک اپ کر کے ایک مہینہ بھی ابو بکر مسجد کے پاس یہ آپ نہیں نہیں ود ان ون ویک میں ایک ہفتے میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے. امن نگر بھی میں امن نگر بھی ابو بکر مسجد آلریڈی کارپوریٹر میڈم بھی بول دی ہے نا, وہ پورا لسٹ دیکھ کے جو سینکشن ہے ادھر امیڈیٹلی ٹیک اپ کر کے روڈ اور ابو بکر مسجد کے پاس بھی وہ پیچ ورک بھی کمپلیٹ کر دے گا, ایک ہفتے میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے.